He was the only man in the human history. He was the only man in the human history who was supremely successful in both the phases of life. Wo kainat ka wahid aadmi hai jo duniyae ruhaniyat ka bhi imam hai aur duniyae madiyat ka bhi imam hai. Wo wahid insaan hai jo zahir ka bhi imam hai aur batin ka bhi imam. Wo wahid insaan hai jo jalwat ka bhi imam hai aur halwat ka bhi imam. Wo wahid insaan hai jo masjid ka bhi imam hai, riyasat ka bhi imam. Wo wahid insaan hai jo tehzeeb کبھی امام ہے, تمدن کبھی امام. وہ واحد انسان ہے جو لباس کبھی امام ہے, معاشرت کبھی امام. وہ واحد انسان ہے جو عقیدے کبھی امام ہے, عبادات کبھی امام. وہ واحد انسان ہے جو عالم اروا کبھی امام تھا, عالم موجودات کبھی امام. وہ واحد انسان ہے جو عالم برزخ کبھی امام ہے اور عالم حشر کبھی امام. وہ واحد انسان ہے جو نگاہ کبھی امام ہے اور بصیرت کبھی امام. وہ واحد انسان ہے جو سماعت کبھی امام ہے اور تفکر کبھی امام. وہ واحد انسان ہے جو جسم کا بھی امام ہے اور روح کا بھی امام. وہ واحد انسان ہے جو گوشت پوش کے وجود کا بھی امام ہے اور دل کا بھی امام. وہ واحد انسان ہے جو دن کا بھی امام ہے, رات کا بھی امام. وہ واحد انسان ہے جو سپیدہ سحر کا بھی امام ہے اور اندھیری رات کا بھی امام. وہ واحد انسان ہے جو جمعے کا دن بھی امام ہے, جمعرات کا دن بھی امام, منگل کا دن بھی امام ہے اور بدھ کا دن بھی امام. کرنوں کا بھی امام ہے اور صدیوں کا بھی امام, اور عشروں کا بھی امام ہے اور برسوں کا بھی امام, مہینوں کا بھی امام ہے اور ہفتوں کا بھی امام, دنوں کا بھی امام ہے اور گھنٹوں کا بھی امام, اور منٹوں کا بھی امام ہے, سیکنڈوں کا بھی امام. اور جو اس کی امامت کو ایک عشرے کے لیے نہیں مانتا, بڑی دور کی بات ہے. جو اس کی امامت کو برس کے لیے نہیں مانتا, یہ بھی بہت بڑی بات ہے. جو اس کی امامت کو ایک مہینے کے لیے نہیں مانتا, یہ بھی بہت بڑی بات ہے. جو اس کی امامت کو ایک ہفتے کے لیے نہیں مانتا, یہ بھی بڑی بات ہے. جو اس کی امامت کو ایک دن کے لیے نہیں مانتا, یہ بھی بڑی بات ہے. جو اس کی امامت کو ایک گھنٹے کے لیے نہیں مانتا, یہ بھی بڑی بات ہے. جو اس کی امامت کو ایک منٹ کے لیے نہیں مانتا, یہ بھی بڑی بات ہے. جو اس کی امامت کو ایک سیکنڈ کے لیے نہیں مانتا, یہ بھی بڑی بات ہے. جو اس کی امامت کو ایک آسانی کے لیے, پلک جھپکنے کے لیے نہیں مانتا. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ أَمْرَهُ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. وہ دنیا کے اندر فتنے کا نشانہ بنے گا اور آخرت میں اللہ نے اس کے لیے دردناک عذابوں کو تیار کر دیا.